السلام علیکم جی. اس وقت ہم گمان پارک سے لائیو بارش ہو رہی ہے. ماشاءاللہ کارکنان کا زبردست قسم کا اسٹیمنا. بچے بوڑھے ہر طرح کا طبقہ گمان پارک کی طرف روان دوان. کپتان عوام کی ریڈ لائن عمران خان زندہ باد. بے شمار بے شمار بے شمار بے شمار چور ہے چور ہے چور ہے چور ہے چور ہے. بارش ہو رہی ہے جی زبردست قسم کی. بارش میں اسٹیمنا چیک کریں. آزادی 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 آئے اور گرفتار کر کے دکھا.